وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إن أمي افتلتت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت أفاتصدق عنها؟ قال نعم تصدق عنها. رواه البخاري في كتاب الوصايا. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس کو کتاب الوصیت میں لا رہے ہیں, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ تمام کی تمام احادیث وصیت سے تعلق رکھتی ہیں, وصیت سے تعلق رکھتی ہیں. اگر میت نے وصیت کی ہے تو صدقہ کر دیا جائے, اس لیے کہ وصیت کرنا میت کا عمل تھا, اب اس کا عمل دخل ہو گیا نا اس کام میں, لہذا اگر وارث اس کی طرف سے اس کے مرنے کے بعد عمل کرتا ہے تو اس کو اس کا فائدہ پہنچے گا. امام بخاری اس حدیث کو کتاب الوصیت کے اندر لا رہے ہیں. ترجمہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نے آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول, میری ماں اچانک مر گئی ہے. ان امی افتلتت نفسها, میری ماں اچانک مر گئی ہے. وأراها, اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں, لو تکلمت, اگر وہ بول پاتی تو تصدقت, تو صدقہ ضرور کرتی. افاتصدق عنها, کیا میں اس کی طرف سے صدقہ کر دوں؟ قال نعم, نبی نے کہا صدقہ کر دو. تصدق عنها, جاؤ صدقہ کر دو. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ میت کی طرف سے اگر صدقہ کیا جائے تو صدقہ پہنچ جاتا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ اسی حدیث میں اس شبہ کا جواب موجود ہے. صحابی نے یہ کہا کہ میری ماں اچانک مر گئی, وأراها, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بولتی تو صدقہ کرتی. صاحبزادے کو کیسے یہ تخیل پیدا ہوا؟ اس کا کوئی نہ کوئی پس منظر تو ہونا چاہیے. وأراها کا لفظ بتا رہا ہے, جہاں تک میں سمجھتا ہوں, میرا خیال ہے, میرا یقین ہے کہ اگر میری ماں بولتی تو صدقہ ضرور کرتی. صاحبزادے کو تخیل کیسے پیدا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً ماں کی نیت تھی صدقہ کرنے کی, بولنے کا موقع نہیں ملا, دنیا سے رخصت ہو گئی. تو اگر اس کی نیت تھی تو نیت تو انسان کا عمل ہے. اگر کسی چیز کے بارے میں انسان کی نیت بھی ہو, اگر وارث اس کام کو پورا کر دیتا ہے تو نیت بھی عمل ہے, دل کا عمل ہے. وہ مثلا باپ نے اپنی نیت ظاہر کی تھی کہ اگر زندگی نے وفا کی تو میں ایک مسجد بناؤں گا, ایک مدرسہ بناؤں گا, بنانے سے پہلے ہی مر گیا. اب اگر وارث بیٹے اس کی طرف سے مسجد بناتے ہیں, اس کی طرف سے مدرسہ بناتے ہیں, تو اس کا ثواب باپ کو پہنچے گا, اس لیے کہ اس نے نیت کا اظہار کیا تھا. اور نیت بھی عمل ہے, وہ تو عمل قلب ہے, اس کے عمل کو دخلتا, لہذا مسجد بنانے کا ثواب باپ کو پہنچے گا مرنے کے بعد, مدرسہ بنانے کا ثواب باپ کو پہنچے گا, اس لیے کہ اس کام میں میت کی نیت کا دخل تھا جو عمل قلب ہے.